بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم میرے محبوب اس بات کا اعلان کر دیجئے کہ اگر تمہارا یہ دعویٰ ہے کہ تم اللہ ذوالجلال سے سچی محبت کرتے ہو تو یہ دعویٰ اس وقت تک سچا ثابت نہیں ہوگا جب تک تم میری اتباع نہیں کرتے جب تک تم میری پیروی نہیں کرتے جب تک تم میری فرما برداری اور تابعداری اور اطاعت کو بجا نہیں لاتے جب تم اتباع کرو گے تو پھر تمہیں ملے گا کیا ایک تو تمہارا دعویٰ سچا ثابت ہوگا کہ تم اللہ سے واقعتا محبت کرتے ہو جب اللہ سے تمہاری محبت سچی ثابت ہوگی تو اللہ بھی تمہیں اپنا محبوب بنا لے گا جب اللہ ذوالجلال تمہیں اپنا محبوب بنا لیں گے تو پھر تمہارے ہر گناہوں کو معاف کر کے تمہیں پاک کر دیں